प्रोग्राम हालात हाजरा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, जरदारी को कोरोना हो गया था, मरियम को कोरोना हो गया था, अब दोबारा ये लोग ठीक हो रहे हैं और आपको मैं बताऊंगा कि अब क्या नई गेम डालने वाले हैं ये लोग। ये बहुत बड़ी आपको आज मैं खबर दूंगा कि एक तरफ ये तमाम सियासी पार्टियां इकट्ठी, दूसरी तरफ इमरान खान। अब आपके ज़हन में होगा कि ये सिर्फ सियासी पार्टियां ही हैं। नहीं जनाब, इसमें चीफ इलेक्शन कमीशन भी इन्हीं का हिस्सा है और वो कोई गैर जानबदार नहीं है। फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो भी इन्हीं की टीम का हिस्सा है। इसके अलावा कुछ और भी लोग हैं जो आपके इल्म में है, उनमें मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। हमारे जो चीफ जस्टिस साहब हैं, वो जो अदालतों में जज बैठे हुए हैं, वो भी खरीदे जा चुके हैं। हाई कोर्ट के जजों की मेरा ख्याल है कि क्या बात करनी है, आपके इल्म में ही है कि वो तो पहले दिन से ही जिस तरह के फैसले करते हैं, किसी से छुपे हुए नहीं है। अब प्रॉब्लम ये है कि एक तरफ है इमरान खान, दूसरी तरफ है ये पूरा माफिया, इसको आप कह सकते हैं। और क्या अब इनमें से जो भी आने वाले दिनों में हालात नज़र आपको आ रहे हैं, जिस तरह मैंने सुबह भी प्रोग्राम बताया था कि राना सनाउल्लाह को भी गिरफ्तार करने की कोशिश की जाएगी, उधर से पीटीआई के लोग भी गिरफ्तार होंगे। जो भी नतीजा निकलेगा वो आपके सामने होगा। अदालतों को कहा जाएगा कि फलां के हक में फैसला करे, फलां के खिलाफ फैसला करे, और इस तरह मुल्क में फितना और फसाद का जो आगाज़ हो चुका 4 माह से, उसमें मेरा ख्याल है तेज़ी आएगी। अब एक और भी जो ख़तरनाक चीज़ है वो इस वक्त ये है कि लोगों के ऊपर पहले तो गोली शोली चला ली थी, जो भी बंदे मार दिए 25 तारीख को, लेकिन इस दफ़ा ये सिलसिला नहीं चलेगा। जिस तरह आपके इल्म में है कि इमरान खान ने दोबारा कॉल दी है कि 1 लाख बंदा जो है वो इस्लामाबाद चाहिए। अब राना सनाउल्लाह उसको नहीं रोक सकता। पूछे कैसे? कि राना सनाउल्लाह इस्लामाबाद में तो कंटेनर लगाएगा, मगर पूरा पंजाब जो है वो अब किस तरह ये रोकेगा? तो काफ़ी चीज़ें जो है वो तब्दील हो चुकी होंगी, और हो सकता है कि ये जो 1 लाख बंदा इमरान खान कोशिश कर रहा लाने की, उसको अच्छे नताइज भी देके आए। आने वाले दिनों में इस पर भी बातचीत चलती रहेगी, क्या हालात है इस पर और लोग क्या सोच रहे हैं। अब फजल रहमान, जरदारी, नवाज शरीफ और इनके साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ जस्टिस, चीफ इलेक्शन कमीशन और शहबाज शरीफ भी आप कह सकते हैं इसमें ले लें, और ये लोग जो है एक ख़तरनाक खेल खेलेंगे। ख़तरनाक खेल ये खेलेंगे कि ये किसी न किसी तरह इमरान खान को काबू करने की कोशिश करेंगे। अब इमरान खान काबू में आता है या नहीं आता है, या पब्लिक उसे बचा सकती है, क्योंकि दूसरी तरफ जो इनको डर और खौफ है वो है पब्लिक का, कि अगर पब्लिक ने सड़कों पे आके नया काम शुरू कर दिया, जिस तरह 12 दफ़ा श्रीलंका की मिसाल दी जा रही है, तो फिर हमारा क्या बनेगा? ये इनके लिए अब एक नई परेशानी बनी हुई है। वरना इन्होंने कब का इमरान खान को किसी न किसी तरह पकड़ लेना था, जेल में डाल देना था, टिकाने लगा लेना था, जिस तरह ये लोग बातें कर रहे हैं। तो पब्लिक, क्योंकि सबसे ज़्यादा ताकत अवाम की ताकत होती है, और ये नहीं कि ये कोई इमरान खान के लिए सारा कुछ कर रहे हैं, ये अपनी जानों के लिए भी कर रहे हैं। इनको पता है कि अगर सिंध की बात कर ले तो जरदारी ने कुछ नहीं किया। जरदारी ने वहाँ पे जो भी पैसा था, डॉलरों के डॉलर, अभी भी इतला आ रही है कि जहाज़ों के जहाज़ भर के ये दुबई वगैरह भेज रहा है। तो इसको कोई फ़र्क नहीं इससे पड़ता। आपने देखा 1 सेकंड में ये दुबई भाग जाते ये लोग, और वहाँ पे टिकेंगे भी नहीं। इनको पता है कि अवाम इनके साथ क्या सलूक करेंगे। आपकी इल्म में होगा कि शाह ईरान के ज़माने में भी इसी तरह इनकलाब आया, शाह ईरान भाग गया वहाँ से, फिर आयतुल्लाह ख़मैनी वहाँ पे आया, और क्या कुछ वहाँ पे फिर नहीं हुआ, लेकिन सफाई कर दी गई। ऐसी सफाई हुई कि अब ईरान ईरान की बात करें तो वो एक बेहतरीन ज़िंदगी लोग गुजार रहे हैं। हालांकि पूरी दुनिया ने उनके साथ पाबंदियाँ भी लगाई हुई है, बाइकआउट भी है, हर चीज़ है, कई कुछ चल रहा है,
اور وہ اپنی مدد آپ کے تحت یا کچھ ملکوں کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے ہیں، کچھ انڈر گراؤنڈ ان کی اس کی مدد کرتے ہیں، لیکن ایران کے پاس تیل ہے جس کی وجہ سے کئی ممالک اس کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ پاکستان کے پاس کیا ہے؟ بے ایمانی، فراڈ، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ اور یہی جو چیزیں ہیں یہ پاکستان کے لیے آنے والے دنوں میں پریشانی پیدا کرتی ہیں۔ قرضے وغیرہ اگر کوئی ملک دے رہا تھا وہ بھی نہیں دے رہا کہ ان کا تو روز کا کام ہے، یہ تو فراڈی پروگرام چل رہا ہے۔ اب دوسرے ممالک سے لوگ پیسے جو بھیج رہے تھے وہ بھی سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ پیسے اتنے ہی بھیجے لمٹ میں جتنی ضرورت ہے۔ ہر چیز پہ خود انہوں نے اپنے لیے مشکلات پیدا کر دی، اور کوئی بھی اس وقت یہ نہیں کہتا کہ بس یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مشکل حالات میں ہیں، پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہے، پاکستان میں غربت افلاس بڑھ رہی ہے۔ کئی تو یہ بھی ماننے کے لیے نون لیگ کے جو لیڈر ہیں یا نون لیگ کے ماننے والے ہیں وہ تو یہ بھی چیزیں تیار نہیں ہے کہ اس طرح کے کوئی حالات ہیں پاکستان میں، مگر عام طور پر جو پبلک کے سامنے آ رہی ہے، جو بتا رہی ہے، وہ یہی حالات ہے۔ یہ سب چیزیں آپ کے علم میں اس لیے میں لانا چاہتا ہوں کہ اب یہ زرداری اور یہ سب جو ہیں آخری پتہ جو ہے وہ کھیلنے جا رہے ہیں کہ عمران خان کو نااہل قرار دینے کے لیے زرداری نے اس وقت اور چیف آف آرمی سٹاف اور جن لوگوں کے میں نے نام لیے چیف جسٹس مکمل تیاری کر لی، اور یہ تیاری آپ دیکھیں گے کہ چند دن میں کوشش ہوگی کہ یہ فیصلہ بھی آ جائے اور عمران خان کو انتخابات میں حصہ نہیں لینے دیا جائے گا۔ دوسری طرف اب یہ بھی ان کے ذہن میں ہے کہ اگر عمران خان کو نااہل قرار دیا گیا تو لوگ سڑکوں پہ آئیں گے، لوٹ مار ہوگی، پھر جو بھی واقعات ہوں گے جس طرح بھٹو کے دور میں ہوئے تھے وہ دوبارہ آنا شروع ہو جائے، اور یہ اب ڈر اور خوف کے مارے دیکھتے ہیں کون سا فیصلہ کر پاتے ہیں۔ لیکن جو بھی فیصلہ یہ کرے کہ چیف آف آرمی سٹاف کی رضامندی کے بغیر کوئی بھی فیصلہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، پاکستان کی جو فوج ہے وہ اس کی قربانیاں کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہیں۔ ابھی بھی 6 بندے شہید ہوئے، اس پہ بھی لوگ سوشل میڈیا پہ آ کے باتیں کر رہے ہیں۔ گورنمنٹ جو ہے وہ ناکام ہے ابھی تک ان کے جوابات دینے میں، اور ابھی بھی گورنمنٹ کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ کھل کر بات نہیں سامنے کر رہے۔ مگر پاک فوج کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ کم از کم آپ کو انصاف سے کام لینا چاہیے، کم از کم آپ کو وہ حقیقت بتانی چاہیے عوام کو جو کہ وہاں پہ واقعہ گزرا وہ بالکل صاف اور شفاف بتائیں لوگوں کو آگے کہ جناب ٹھیک ہے یہ مسئلہ بنا ہے ہمارے لیے، تو قوم کو اعتماد مل لے۔ چیف آف آرمی سٹاف سے تو آپ کوئی اچھی امید رکھے ہی نہ کہ وہ کوئی ایسے کام کرے جس سے قوم کو بھی سکون ملے یا ٹھنڈک پہنچے، کیونکہ اس نے تو قسم کھائی ہوئی ہے کہ وہ جو 4 ماہ اس نے نکالنے ہیں، اور آپ کے علم میں ہے کہ تکلیف کا وقت تو 1 منٹ کا بڑا مشکل گزرتا ہے۔ ابھی بھی یہ دیکھ لے اگست ہے، ستمبر، اکتوبر، نومبر تک، ابھی 3 ماہ تک وہ چیف آف آرمی سٹاف ہے، اور یہ بھی دعا کرے کہ جو آنے والا ہے وہ بہتر ہو، جو قوم اور ملک کے لیے سوچے، جس کو سمجھ ہو کہ پاکستان میں واقعی اس وقت جو حالات ہے، اور جس کو یہ احساس ہو کہ ہمارے اوپر ڈاکو چور کس طرح حکومت کر سکتے ہیں۔ اگر اس طرح کا آ گیا تو پھر سمجھیں کہ بیڑا ہی گرک ہے، آپ جو مرضی کرتے رہے۔ ناظرین، پاکستان میں اگر یہ زرداری اور یہ سب لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں، یہ 12-13 پارٹیاں اور باقی جو دوسرے ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، تو سمجھے کہ یہ پاکستان کی سب سے بڑی بدقسمتی ہے، پاکستانی قوم کی بدقسمتی ہے، اسے سمجھ سکتے ہیں آپ۔ عمران خان اکیلا تو ہے، کوشش تو وہ کر رہا ہے، مگر یہ لوگ کوئی حربہ جانے نہیں دیتے، قانونی ہو یا دوسرا ہو۔ ہاں، عمران خان اگر طاقت کے ذریعے کسی طرح بھی ان سب کو کنٹرول کرنے میں کامیاب، وہ طاقت صرف عوامی طاقت ہے، اور عمران خان کے پاس کوئی طاقت نہیں، اور اسی کے ساتھ ہی عمران خان نے میرا خیال ہے کہ جو آخری شاٹ لگانی ہے وہ وہی ہوگی عمران خان کے پاس، اور اسی کو استعمال کرے گا۔ اسی لیے عمران خان روزانہ یا دوسرے تیسرے دن لوگوں کو اکٹھا کر کے کوئی نہ کوئی تقریر کرتا رہتا تاکہ یہ لوگ ٹھنڈے نہ ہوں اور خون گرم رہے، اور نوجوان نسل اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے۔ پورا ملک کا ماحول جو ہے یا سب کچھ سمجھے اس وقت داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ حالات کافی خطرناک ہیں،
اور لوگ ہمیں لکھتے جی دعا کرو، دعا کے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ ہمت تو کرنی پڑے گی۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ، سبسکرائب کریں، ملیں گے نئے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔